تین پھر سے اجر رسالت ادا کیا پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا قضا کا پلا دیا امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا قضا کا پلا دیا امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا قضا کا پلا دیا قضا کا پلا دیا امت نے پھر سے اجر رسالت ادا کیا پھر زہر عسکری کو قضا کا پلا دیا فاطمہ کلا پھر
رسوله مما داه وبطا بالذهب أسكنيكم كذاك خلاديا جو بابا کا اٹھا ہے سایہ ہے